پچھلے دنوں آپ کو پتا ہے اسلام آباد میں یالہ باری ہوئی اور اتنے بڑے بڑے برف کے گولے گرے. میں نے اپنی زندگی میں اتنا بڑا کبھی گولا دیکھا نہیں ہے کہ جو اولے کے طور پر برسا ہو. آلموسٹ آپ سمجھ لیں گولف کے بال کے برابر اس کا سائز تھا. اور جو ریئل ٹائم ویڈیوز آئی ہیں اس میں تو اس کی آواز بھی اتنی خوفناک ہے, اس سے آپ وہاں پر موجود لوگوں کی تکلیف کا اندازہ لگا سکتے ہیں. باقی پریکٹیکلی تو ہم نے دیکھا جس طریقے سے گاڑیوں کے شیشے ٹوٹے اور بعض گاڑیوں میں تو سوراخ تک بھی ہو گئے جو بالکل کمزور باڈیز تھیں, جن کی ان کا پول بھی کھل گیا کہ یہ کس قسم کی باڈیز ہیں. اور یہ گاڑیاں ایکسیڈنٹ کی صورت میں اپنے اندر بیٹھے ہوئے بندے کی کیا حفاظت کریں گی. ساتھ ہی ساتھ جو سولر پلیٹس تھیں ان کا بھی نقصان ہوا. وہ اس بڑے لیول پہ نہیں ہوا. سولر پلیٹس اگر صحیح والی ہوں تو وہ کافی مضبوط ہوتی ہیں اس اعتبار سے, اور ویسے بھی اس کے اوپر جو شیشہ ہے وہ تو پروٹیکشن کے لیے ہوتا ہے. جو سولر سیل ہے وہ نیچے بالکل باریک سی ایک لیئر ہوتی ہے, کاغذ سے بھی باریک, جو براؤن کلر کی آپ کو نظر آ رہی ہوتی ہے. سولر سیل وہ ہوتا ہے. اوپر جو آپ کو شیشہ نظر آ رہا ہوتا ہے وہ اس کی پروٹیکشن کے لیے ہوتا ہے. ایون وہ ڈیمیج بھی ہو جائے نا تب بھی روشنی نیچے پہنچتی رہے. اگر کوئی سرکٹ ٹوٹا نہیں ہوا تو پلیٹ اسی طریقے سے کام کرتی ہے. تھوڑا بہت ایفیشنسی میں فرق پڑ سکتا ہے کہ وہ 90 ڈگری کا اینگل ڈسٹرب ہو جائے, ادروائز پلیٹ اپنا کام اس طرح کی چیزوں کے بعد بھی جاری رکھتی ہے. ہاں اگر پلیٹ میں سوراخ ہو جائے اور کوئی سرکٹ ٹوٹ گیا پھر ظاہر ہے کہ وہ ایک خطرناک معاملہ ہے. تو یہ جو یالہ باری ہوئی اس کو مختلف لوگوں نے مختلف چیزوں کے ساتھ جوڑا. ہماری ایک پولیٹیکل جماعت جو آج کل زیر اعتاب ہے اسٹیبلشمنٹ کے, انہوں نے کہا کہ جی یہ ہم سے جو زیادتی ہو رہی ہے اس کی سزا بھگتنی پڑی ہے. بھئی ہمارے بڑوں کو تو کبھی بھی دنیا میں بظاہر اس طرح کے معاملات سے کوئی سزا نہیں ملتی ہے, وہ تو محفوظ ہی رہتے ہیں. یہ غریب لوگوں کے ساتھ ہی اس طرح کے معاملات چلتے ہیں سزا والے. بعض لوگوں نے اس کو فلسطین کے ایشو کے ساتھ جوڑا کہ جی ہم نے ان کا ساتھ نہیں دیا اس کی سزا مل رہی ہے. حالانکہ اسلام میں اس طریقے سے چیزوں کو ڈیفائن کر کے جوڑنا, یہ آپ خود سے اللہ تعالی کی تقدیر میں اپنا موقف داخل کر رہے ہیں. ہمارے پاس کوئی وحی کی تائید نہیں ہے کہ ہم اس طریقے سے اسپیسیفکلی کوئی چیز بیان کر سکیں. باقی اسلام نے ہمیں عقل دی ہے اور اس طرح کی ساری چیزوں کے اسباب بھی ہمیں تلاش کرنے چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ قیامت کی ساری نشانیاں پاکستان میں پوری ہو جائیں, یورپ اور امریکہ اوپر جائے اور یہاں جب ہم نیچے جا رہے ہوں تو ہم کہیں جی یہ قیامت کی نشانی ہے. ہم خوشحال نہ ہوں تو قیامت کی نشانی ہے. چائنا پچھلے 30 سے 40 سال میں اپنی 80% سے زیادہ آبادی کو پاورٹی سرکل سے نکال لے تو وہاں تو قیامت کی کوئی نشانی نہیں آئی ہے, وہ تو خوشحالی ہو گیا. یہاں پر بھی اصل وجہ جو اس کی سائنٹیفک ہے وہ کلائمیٹ چینج ہے, جس میں سب سے بڑے مجرم تو وہ بڑے ملک ہیں جن کی انڈسٹریز کی سزا غریب ملکوں کو کاٹنی پڑ رہی ہے. پہلے نمبر کے اوپر چائنا جو سب سے زیادہ کاربن امیشن کرتا ہے, یعنی یہ جو فاسل فیوز جلا کے, خواہ وہ پیٹرول کی شکل میں ہو, ڈیزل کی شکل میں ہو, فرنس آئل کی شکل میں ہو, کوئلے کی شکل میں ہو, یہ کاربن امیشن جو دھواں ہے اس کی وجہ سے گلوبل وارمنگ بھی ہو رہی ہے اور دنیا کا کلائمیٹ بھی چینج ہو رہا ہے. جن جگہوں پہ پہلے بارشیں نہیں ہوتی تھیں بہت زیادہ بارشیں شروع ہو گئی ہیں, اور جہاں پہ بارشیں ہوتی تھیں وہ بارشیں کم ہو گئی ہیں. اسی طریقے سے جہاں صرف بارش ہوتی تھی اب یالہ باری کا سلسلہ شروع ہو گیا, اور اس کی وجہ سے ہیومینٹی ایک تکلیف سے گزر رہی ہے. بلوچستان میں تھوڑی سی زیادہ بارش ہو جائے تو آپ دیکھتے ہیں کہ لوگوں کے گھر بہ جاتے ہیں, اتنے بڑے بڑے سیلاب آ جاتے ہیں. کیوں؟ صدیوں سے وہاں بارشیں اس طرح ہوئی نہیں ہیں. اتنی بارش ہوتی ہے جو زمین جذب کر لے, اس لیے وہاں پہ قدرتی راستے بھی نہیں ہے کہ زیادہ بارش ہو تو وہ راستے سے خود بخود نکل کے تو مین دریا تک پہنچ جائے. جس طرح اسلام آباد میں جتنی بھی بارش ہو قدرتی نالے بنے ہوئے, خود بخود ان نالوں سے بارش مین بڑے نالا لئی تک پہنچ جاتی ہے اور پھر الٹیمیٹلی دریا تک پہنچ جاتی ہے. اس وجہ سے اسلام آباد میں سیلاب نہیں آتا,
کیونکہ وہ جگہ ڈیزائن ہے زیادہ بارشوں کے اعتبار سے صدیوں سے، لیکن اس میں بھی جو اولے پڑنے والا معاملہ ہے وہ تو پہلی دفعہ سامنے آیا۔ اتنا ٹائم بھی نہیں تھا کہ لوگ گاڑیوں کو کسی شیلٹر میں لے جاتے بچا لیتے۔ ایون کئی لوگ ہیں جو اس دوران موٹر بائک چلا رہے تھے اور ہیلمٹ نہیں پہنا ہوا تھا یا سائیکل پہ تھے، وہ زخمی بھی ہوئے ہیں۔ سر پہ اتنی بلندی سے آ کے اس سائز کا اگر برف کا اولا لگے تو ظاہر ہے کہ یہ تو کسی کا سر پھٹ بھی سکتا ہے۔ اسی طریقے سے کھوپڑی کی ہڈی اس میں کریک بھی آ سکتا ہے۔ بعض لوگوں کے ساتھ ایسے معاملات بھی ہوئے، لیکن چونکہ وہ بڑے سائز کے تھے فوراً لوگ اپنے آپ کو تو حفاظت میں لے گئے، لیکن گاڑیاں انہیں نکالنے کا ٹائم نہیں ملا۔ اس وجہ سے ہزاروں گاڑیوں کی آپ نے ویڈیوز دیکھی ہیں۔ اس کے پیچھے جو ریزن ہے وہ کلائمیٹ چینج والی ہے، اور یہ مستقبل میں بھی ہوگا۔ اب پھر سے پریڈکشن آئی ہوئی ہے، اور میرا خیال ہے پہلے تو لوگ اس پریڈکشن کو لائٹ لیتے تھے، اب محکمہ موسمیات جو پریڈکشن دے گا ان کا بھی کام ہے کہ پوری سختی کے ساتھ لوگوں کو سمجھائیں، اور ٹی وی چینلز کے اوپر یہ پٹی چلایا کریں کہ جی ان دنوں میں آپ احتیاط کریں، یہ ہو سکتا ہے، لہٰذا گاڑی کسی ایسی جگہ پہ پارک کریں جو آلریڈی کسی شیڈ کے نیچے ہو تاکہ آپ کی گاڑی ڈیمیج نہ ہو۔ قرآن و سنت کی روشنی میں اس حوالے سے جو ہمیں گائیڈ لائنز ملتی ہیں وہ بخاری اور مسلم دونوں میں ایک حدیث موجود ہے، اور صحیح مسلم میں ذرا تفصیل کے ساتھ ہے اس حوالے سے کہ اس میں باقاعدہ اس آیت کا ریفرنس موجود ہے، سورۃ النساء کی آیت نمبر 123۔ جب یہ آیت نازل ہوئی، من یعمل سوءا یجز بہ، جو کوئی بھی گناہ کرے گا تو اس کا بدلہ پائے گا، تو صحابہ کرام پریشان ہوئے اور انہوں نے عرض کیا، اے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کون سا شخص ایسا ہوگا جو کوئی گناہ نہ کرے؟ انسان غلطیوں کا پتلا ہے، گناہ تو کرے گا، اور اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ جو کوئی بھی گناہ کرے گا وہ اس کا بدلہ پائے گا۔ اس کا مطلب ہے کہ ہمارے تو چھوٹے چھوٹے گناہوں کے اوپر بھی قیامت کے دن ہم پر گرفت ہوگی۔ دیکھیں صحابہ کرام اس آیت کو لائٹ نہیں لے رہے تھے۔ ہم تو کہتے ہیں جو کچھ بھی ہے تیرے محبوب کی امت سے ہیں۔ اچھا، یہ بات صحابہ کو نہیں پتا تھی کہ جو کچھ بھی ہے تیرے محبوب کی امت سے ہیں، اس لیے کہ انہوں نے قرآن پڑھا ہوا تھا۔ انہیں پتا تھا کہ محبوب کی نسبت اسی صورت کام آئے گی جب محبوب والے کام بھی کریں گے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اچھا، نبی علیہ السلام نے بھی جواب میں یہ نہیں کہا کہ تمہاری تو خوش نصیبی ہے، تم میرے امتی ہو، کوئی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو آپ نے اس موقع پر فرمایا، بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث موجود ہے۔ مسلم شریف کے جو الفاظ ہیں وہ یہ ہیں کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ ایک دوسرے کو حق بات کی وصیت کرتے رہو اور اصلاح کی کوشش کرتے رہو۔ مسلمان کو پہنچنے والی ہر مصیبت اس کے گناہوں کا کفارہ بن جائے گی، حتیٰ کہ اسے کوئی معمولی کانٹا بھی چبھ جائے۔ اور بخاری کے الفاظ ہیں کہ مسلمان کو کوئی بھی دکھ، درد، اندیشہ یا تکلیف پہنچے، حتیٰ کہ اس کے پاؤں میں کوئی کانٹا بھی چبھ جائے، یعنی ایک معمولی تکلیف، اس کے بدلے بھی اللہ تعالیٰ اس کے گناہ معاف کر دیتا ہے۔ یعنی یہ جو قرآن میں آیا نا کہ گناہوں کا بدلہ ملے گا، تو تمہارے کئی گناہ تمہاری تکلیف کے کفارے کے اگینسٹ معاف کر دیے جائیں گے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے۔ یہ سیدنا ابو ہریرہ نے حدیث روایت کی، صحیح مسلم میں بھی اور بخاری میں بھی۔ اور مسلم میں ایک اور بڑی زبردست حدیث ہے جو کتاب القدر چیپٹر میں، یعنی دا چیپٹر آف ڈیسٹنی، تقدیر کا جو چیپٹر ہے اس کی آخری حدیث ہے۔ امام مسلم تقریباً کوئی 60 کے قریب حدیثیں لے کے آئے ہیں مسئلہ تقدیر پہ، اور آخری حدیث انہوں نے یہ ڈالی ہے تاکہ پورا معاملہ کنکلوڈ ہو جائے، اور وہ بھی حضرت ابو ہریرہ سے ہے کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو جو صحت مند مؤمن ہے وہ کمزور مؤمن سے زیادہ بڑھ کر محبوب ہے۔ یعنی صحت مند جو مومن ہے یہ زیادہ محبوب ہے۔ ظاہر ہے صحت مند ہوگا تو عبادت بھی کرے گا، جہاد بھی کرے گا، اپنے فرائض بھی صحیح طریقے سے ادا کرے گا۔ بیمار آدمی کیا کرے گا؟ پھر نبی علیہ السلام نے فرمایا البتہ دونوں میں ہی خیر ہے، یعنی یہ نہ ہو کہ جو بےچارے کانگڑی پہلوان ہیں وہ کہیں کہ جی ہم اللہ کو محبوب نہیں ہیں، دونوں میں ہی خیر ہے، لیکن قوی مؤمن کمزور مؤمن سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کو محبوب ہے۔ عین ممکن ہے کہ کوئی شخص
صحت میں کمزور ہو لیکن ایمان میں قوی ہو، تو وہاں پھر ایمان ہی دیکھا جائے گا. اب سیدنا ابوبکر صدیق جو ہیں وہ عمر کے اعتبار سے بھی، اپنے جسم کے اعتبار سے بھی کمزور تھے، لیکن ایمان کے اعتبار سے قوی تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام. پھر نبی اسلام نے فرمایا، اے ابو ہریرہ، جو چیز تجھے نفع دے اس کے لیے خوب کوشش کرنا اور محنت کرنا، اور پھر اللہ سے بھی مدد طلب کرنا. اور پھر ساتھ فرمایا، کاہلی نہ کرنا، سستی نہ کرنا، لیکن اس کے باوجود اگر رزلٹ تیرے خلاف آئے تو پھر کہنا جو اللہ کی مرضی. اگر مگر نہ کرنا، اگر مگر شیطان کا دروازہ کھول دیتا ہے. آپ اپنی اسٹریٹجی کو تو ریوزٹ کر سکتے ہیں، وہ والا اگر مگر جائز ہے، لیکن ایک پیڑا ڈال کے بیٹھ جانا کہ میرے ساتھ ہی کیوں ایسا ہو گیا، یہ پھر آپ ناشکری کے کلمات بولیں گے اور شیطان کا دروازہ کھل جائے گا. اس کا الٹیمیٹ حال یہ ہے کہ جو اللہ کی مرضی، جو مولا علی کا قول ہے کہ میں نے اپنے ارادوں کے ٹوٹنے سے اپنے رب کو پہچانا، کوشش پوری کی لیکن رزلٹ اپوزٹ آیا، تو اللہ تعالیٰ نے آزمائش رکھی میرے لیے اس میں. تو نبی اسلام کہہ رہے ہیں کہ جو بھی تمہیں فائدہ دے چیز، اس کے لیے کوشش کرنی ہے، محنت کرنی ہے، اور پھر ساتھ اللہ سے مدد طلب کرنی ہے. صرف اللہ سے مدد نہیں کہ آپ خالی پیپر دیں اور دروشی پڑھ کے پھونک آئیں، فیل ہی ہو جائیں گے انشاءاللہ. اور صرف محنت نہیں، سستی نہیں کرنی، کاہلی نہیں کرنی. پھر بھی رزلٹ خلاف آئے، عین ممکنہ تیاری تھی آپ کی، عین موقع پر آپ بیمار ہو گئے، یا خدا نخواستہ ایکسیڈنٹ ہو گیا، آپ ایگزامینیشن ہال میں نہیں پہنچ سکے، یا اس دن آپ کے گھر میں کوئی ایسی ڈیتھ ہو گئی کہ آپ پیپر نہیں دے سکے، تو کہیں جو اللہ کی مرضی. اسی میں بہتری تھی. اور یہ حقیقت بات ہے، اللہ تعالیٰ نے دنیا کو قانون ابتلا کے ساتھ جوڑا ہوا ہے، یعنی آزمائش. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. ہم ضرور آزمائیں گے تمہیں، تھوڑے سے خوف سے، بھوک سے، اور جان اور مال میں نقص سے. لیکن پھر ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے جو اہل ایمان ہیں، اور ان کی روش یہ ہوتی ہے کہ جب بھی انہیں کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو وہ اللہ کے حضور عرض کرتے ہیں دعا کرتے ہوئے، انا للہ و انا الیہ راجعون. بے شک ہم بھی اللہ کی طرف سے آئے تھے، ہم نے بھی لوٹ کر اللہ کے پاس جانا ہے. تو یہ تکلیف بھی اللہ کی طرف سے آئی ہے، اس تکلیف کو بھی موت آ جائے گی، یہ بھی اللہ کے پاس واپس چلی جائے گی. ہمیشہ تو کوئی شخص تکلیف میں نہیں رہتا نا. جس دن انسان کی اپنی موت آتی ہے اس دن تو وہ تکلیف کٹ جاتی ہے نا. اگر کوئی کسی لا علاج بیماری میں ہے تو کیا وہ قیامت تک کے لیے بیماری ہے؟ نہیں. اس بیماری میں جب وہ مرے گا تو اس کی موت کے ساتھ اس کی بیماری کو بھی موت آ گئی. اگر اس نے اللہ تعالی کی خوشنودی کی زندگی گزاری ہے تو مرتے ہی اس کے لیے جنت ہے. تو ہم بھی اللہ کی طرف سے آئے تھے، ہم نے بھی اللہ کے پاس واپس چلے جانا ہے. یہ تکلیف بھی آئی تھی، یہ بھی ختم ہو جائے گی. تکلیف بھی وقتی ہوتی ہے. حتیٰ کہ سورۃ الحدید میں جو یہ 2 آیتیں ہیں، میں نے اکثر ویڈیوز میں ان کو کوٹ کیا ہے. یہ ہر مسلمان کو یہ آیات پتہ ہونی چاہیے، تو پھر صبر کرنا اس کے لیے آسان ہو جائے گا. آیت نمبر 22 اور 23، ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم. کوئی بھی مصیبت ایسی نہیں ہے جو اس زمین میں آتی ہے، یعنی جو اجتماعی طور پر اللہ کی طرف سے تکلیف آتی ہے، زلزلے کی شکل میں، طوفان کی شکل میں، اسی طریقے سے وبائی امراض کی شکل میں، کوئی بھی تکلیف آتی ہے. اور نہ کوئی تکلیف ایسی جو تمہاری جانوں پر آتی ہے، کڈنی فیلئر کی شکل میں، یا دل کی بیماری کی شکل میں، یا ایکسیڈنٹ میں ٹانگ ضائع ہونے کی شکل میں، یا آنکھ ضائع ہونے کی شکل میں. یہ جتنی بھی تکلیفیں ہیں، نہ زمین میں آنے والی تکلیف اور نہ وہ تکلیف جو تمہاری جانوں کو پہنچتی ہیں،
الا فی کتاب من قبل ان نبرأها، مگر یہ کہ ہم نے لوح محفوظ میں پہلے ہی لکھ لیا ہے کہ یہ تکلیفیں تمہیں آنی ہیں. ان تکلیف کے پیدا ہونے سے پہلے ہم لوح محفوظ پہ لکھ چکے ہیں، اجتماعی تکلیف کو بھی اور ہر شخص کی انڈیویجول تکلیف کو بھی. ان ذالک علی اللہ یسیر، بے شک یہ اللہ کے لیے بہت آسان ہے. یہ بات کرنی ضروری تھی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، اتنی مخلوقات، اتنی سپیشیز، پھر ہر سپیشی کی آگے تعداد بھی بلینز میں، سب کی تکلیفیں اللہ نے پہلے ہی لکھ لی ہیں. اللہ کے علم میں ہے کہ مستقبل میں انسان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے. یہ اللہ کو بہت آسان ہے. لِكَيْ لَا تَأْسَوْا عَلَى مَا فَاتَكُمْ، کہ تم مت افسوس کرو اس چیز کے اوپر کہ جو تم سے جاتی رہی. وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاكُمْ، اور نہ اس پہ شیخی بگاڑو جو اللہ تعالیٰ تمہیں عطا کرتا ہے. وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ، اور اللہ تعالیٰ ہر شیخی بگاڑنے والے کو پسند نہیں فرماتا. جتنے بھی شیخی بگاڑنے والے ہیں یہ اللہ کو پسند نہیں ہے. تکلیفیں بھی اس کی طرف سے، آسائش بھی اس کی طرف سے. دیکھیں اسلام نے اسی لیے دیکھیں کیا اپنے ماننے والوں کی ٹریننگ کی ہے کہ ہم عید کے موقع پر بھی خوشی کے اظہار کے لیے نماز پڑھتے ہیں، اور سب سے بڑی تکلیف جو گھر میں میت ہوتی ہے اس کو بھی کنکلوڈ کرتے ہیں نماز جنازہ کے اوپر. ہم ہر مصیبت اور پریشانی میں اپنے رب کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں، جھکتے ہیں، رجوع لاتے ہیں. تو ان تمام آیات اور احادیث کے بعد ہم اس رزلٹ پہ پہنچے کہ آپ کسی بھی تکلیف کو کسی خاص ایونٹ کے ساتھ جوڑ نہیں سکتے کہ آپ یہ کہیں کہ یہ فلسطینیوں کی مدد نہ کرنے کی وجہ سے عذاب آیا ہے، یا فلاں پولیٹیکل جماعت کے ساتھ زیادتی ہو گئی، یا فلاں مذہبی جماعت کے ساتھ زیادتی ہو گئی، اس کی وجہ سے ایسا ہوا. اس طرح اس کو ریلیٹ کرنے کی کوشش نہ کریں. نیوز نمبر 5، ہمارے جو بھائی ہیں عطا تارڑ صاحب حفظہ اللہ تعالی، انہوں نے بڑی اچھی تقریر کی پارلیمنٹ میں، بلکہ گورنمنٹ نے اور اپوزیشن نے مل کے ایک قرارداد پیش کی پیلسٹائن کے حق میں. بڑی اچھی قرارداد تھی. ظاہر ہے پارلیمنٹ کا کام ہے، ہم تو پہلے ریکویسٹ کر رہے تھے کہ پارلیمنٹ کے ذریعے قرارداد آنی چاہیے، اور تقریریں بڑی اچھی کی. اور میں کریڈٹ دوں گا، سب سے بہترین تقریر کی ہے ہمارے بھائی نے، علی محمد خان صاحب نے. وہ انجینئر بھی ہیں اور وکیل بھی ہیں اور سیاستدان بھی ہیں، شریف النفس آدمی ہیں. انہوں نے انگلش میں تقریر کی اور ان کے الفاظ کا چناؤ کمال تھا. انٹرنیشنل میڈیا کو جو انہوں نے میسج دیا، میں نے ان کی وہ ویڈیو باقاعدہ اپنے آفیشیل چینل سے شیئر بھی کروائی اور اپنے واٹس ایپ گروپس میں بھی کہا کہ اس کو شیئر کریں. بڑے دلیرانہ انداز میں انہوں نے مقدمہ انٹرنیشنل فورم کے اوپر پارلیمنٹ کے ذریعے رکھا انگلش میں. یہ زیادہ ضروری تھا. اور واقعی جب وہ تقریر کر رہے تھے سناٹا چھایا ہوا تھا پارلیمنٹ میں بڑے اچھے طریقے سے، اور سب نے ان کی تقریر کی داد بھی دی. اور جن لوگوں کو اسرائیل اور امریکہ نے اپنی بدماشی کی وجہ سے ٹیررسٹ ڈکلیئر کیا ہوا ہے، ایون ان کے نام لے کر انہوں نے ان کو کہا کہ یہ ہمارے ہیرو ہیں. یہ بہت دلیری کا کام ہے. اور عطا تارڑ صاحب نے جو تقریر کی اس میں میں ان کا شکریہ ادا کروں گا، جو میں نے ریکویسٹ کی تھی. اور یہ میرا حسن ظن ہے کہ اسی ویڈیو کی وجہ سے ان کا بھی گمان اس طرف گیا، کیونکہ اس سے پہلے کوئی اس پہ بات نہیں کر رہا تھا کہ ساؤتھ افریقہ کا نام مینشن کر کے ہمیں شکریہ ادا کرنا چاہیے، کیونکہ عالمی عدالت انصاف میں ساؤتھ افریقہ نے مسلمانوں کا مقدمہ لڑا اور اسرائیل کو دہشت گرد ڈکلیئر کروایا. سارا خرچہ ساؤتھ افریقہ کا تھا، ایک نان مسلم کنٹری کا. اور اس پہ میں نے کہا تھا کہ تمہارے بابوں کا فیض تو جاری نہیں ہے، لیکن بابا نیلسن منڈیلا کا فیض جاری ہے، کہ جو اس نے اس وقت یاسر عرفات کے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ ساؤتھ افریقہ کی آزادی فلسطین کی آزادی کے بغیر نامکمل ہے، اسی لیے فلسطین میں ان کا مجسمہ لگا ہوا ہے باقاعدہ آنر کے طور پر نیلسن منڈیلا کا. امریکہ میں بھی ان کی اس زمانے کی پریس کانفرنسز آپ دیکھیں، دلیری سے وہ بولتے تھے، یوٹیوب پہ رکھی ہوئی ہیں فلسطین کے حق میں، جب کوئی مسلمان لیڈر بھی اس طرح نہیں بول سکتا تھا. ان کی لیگیسی آگے چلی اور اسی ملک سے ساؤتھ افریقہ نے مقدمہ لڑا فلسطینیوں کے حق میں اور انٹرنیشنل عدالت سے
یہ ثابت کروایا پوری انٹرنیشنل کمیونٹی کے سامنے، اور اسی کا فائدہ ہوا ہے جو آپ کو اتنے بڑے بڑے پروٹیسٹ نظر آ رہے ہیں. گورے انٹرنیشنل عدالت کے اس فیصلے کو مانتے ہیں. گورے سے مراد جو پبلک ہے، وہ تو بیچاری ہماری طرح ہی ہے نا، ان کی کون سنتا ہے. اسی لیے وہ مسلمانوں کے ساتھ احتجاج میں شریک ہوتے ہیں کہ اسرائیل جو ہے جینوسائیڈ کر رہا ہے، نسل کشی کر رہا ہے مسلمانوں کی، یہ زیادتی کر رہا ہے. تو تارڑ صاحب نے باقاعدہ ساؤتھ افریقہ کا نام لے کر پارلیمنٹ میں ان کا شکریہ ادا کیا. اس پہ میں ان کا شکر گزار ہوں. نیوز نمبر 6، پچھلے دنوں KFC شیخو پورہ میں آپ کو پتا ہے ایک مسلمان بھائی ہمارا شہید ہو گیا جو KFC کا ملازم تھا. بائی چانس اس کی موت اسے وہاں لے آئی. اس دن وہ چھٹی پہ تھا، اس لیے وہ نارمل وردی میں وہاں آیا ہوا تھا، اور وہ خود بریلوی مکتب سے تعلق رکھتا ہے. پروٹیسٹ کرنے والے بھی بریلوی جماعت سے تعلق رکھتے ہیں. ان کی گولی سے وہ مر گیا. اس کے کزن نے ہماری اکیڈمی میں رابطہ کیا، میڈیا میں تو ہم سن چکے تھے. اس نے وہ اوریجنل ویڈیو بھی بھیجی جو اس کو گولی لگنے کی ہے، اور جس طرح اس کا خون بہ رہا ہے. ذرا یوٹیوب تو وہ ویڈیوز ڈیلیٹ کر دیتی ہے. تو اسپیشلی انہوں نے کہا کہ آپ نے یہ مینشن کرنا ہے کہ اس بندے کو واقعی گولی لگی اور وہ شہید ہوا. یہ کوئی زبانی کلامی خبر نہیں، واقعی ایسا ہوا. اب میں اپنے ان علماء سے اور احتجاج کرنے والے لوگوں سے پوچھوں گا، یہ کون سا احتجاج ہے کہ جس میں آپ مسلمانوں کو قتل کر رہے ہیں؟ اور احتجاج کے لیے گولی چلانا کیا یہ ضروری ہے؟ وہ بےچارے برگر کھانے والے اور کھلانے والے معصوم سے لوگ ہیں، وہ تو آپ کی گرجدار آواز کے اوپر بھی KFC سے باہر نکل جائیں گے اگر آپ نے نکالنا تھا. ویسے تو یہ غلط ہے، احتجاج کا یہ طریقہ نہیں ہے. بائیکاٹ کرنا ہے ضرور کریں، لیکن آپ اس کے لیے کمپین چلائیں گے، دکانیں نہیں آپ بند کر سکتے. ترکی میں 550 سے زیادہ برانچز جو بند ہوئی ہیں ڈنڈے کے زور پہ ہوئی ہیں. لوگوں نے بائیکاٹ کیا کہ نہیں کھائیں گے، تو وہ خود بخود بند ہو گئی ہیں. حرم مکہ میں خانہ کعبہ شریف کے سین میں بیٹھ کے لوگ KFC کھا رہے ہوتے ہیں، مسجد نبوی کے سین میں بیٹھ کے KFC کھا رہے ہوتے ہیں، سامنے دکان نظر آ رہی ہے. کسی کی جرت ہے توڑ جائے، قانون کی حکمرانی ہے. ہاں آپ نے نہیں کھانا نہ کھائیں، میں بھی نہیں کھاتا، نہ مجھے کوئی شوق ہے. ہم تو بھائی گھر کے چپس، گھر کے پکوڑے اور دودھ پتی استعمال کرتے ہیں. میں کوک پیپسی تو ویسے استعمال نہیں کرتا، اور یہ میں کوئی اپنی خوبی نہیں بتا رہا، مجھے اچھا ہی نہیں لگتا. ہو سکتا ہے مجھے اچھا لگتا ہوتا تو میں ان سے زیادہ کوک پیتا ہوتا، اس لیے میں کوئی اپنے اوپر ٹائٹل نہیں لگوانا چاہتا. لیکن میں بتا رہا ہوں کہ میرا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے اس میں، اس کا بائیکاٹ ہو یا نہ ہو. لیکن یہ کوئی طریقہ نہیں ہے بائیکاٹ کرنے کا کہ آپ لوگوں کو گولیاں مارنا شروع کر دیں، لوگوں کے املاک کو نقصان پہنچائیں، اور پھر آپ بائیکاٹ کی باتیں کرتے ہیں. ضرور کریں بائیکاٹ بھائی، ہم آپ کے ساتھ ہیں. آرگنائز ہونا چاہیے، اور ساتھ مولویوں کا کام ہے کہ اس بائیکاٹ کے بعد جن لوگوں کی نوکریاں فارغ ہونا، 1 سال کی تنخواہیں ان کو ضرور دیں اپنے چندے میں سے، حلال کے پیسے میں سے، میں نہیں کہتا حرام کا پیسہ ہے. اور کہیں گے 1 سال تک آپ کے گھر کا خرچہ ہم اٹھائیں گے، اس دوران آپ کوئی اور جاب تلاش کر لیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ان کی جابز بھی ختم کروا دیں. یہاں تو ہمارے لوگوں کی اکانومی جڑی ہوئی ہے نا. تو اس پورے ایشو کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. مولوی اپنا تو 1 روپیہ چندے کا چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور لوگوں کو کہتا ہے کہ ٹھیک ہے جی بائیکاٹ کر دو، ان کی نوکریاں بھی فارغ ہوں، آپ جابز چھوڑ دو، تو بھئی ان کے گھر کا خرچہ بھی اٹھائیں نا، پورا پیکج دینا. آپ کے دروشی پڑھنے سے یا سبحان اللہ پڑھنے سے پیٹ نہیں بھرتا، نہ پیاس بجھتی ہے. دنیا کو اللہ نے اسباب کے ساتھ جوڑا ہوا ہے. کہتے ہیں نہیں جی قربانی نہیں کر سکتے نوکری کے، تم بھی کرو نا قربانی. قربانی عوام نے دینی ہے، تم بھی قربانی کرو کہ اس سال ہم نے جتنا چندہ اکٹھا کیا ہم KFC کے فارغ ہونے والے ملازمین کو ڈونیٹ کرتے ہیں، کیونکہ انہوں نے فلسطین کے مسلمانوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے اپنی جابز چھوڑی ہیں. چلو 2 منٹ میں تمہاری اصلیت سامنے آ جائے گی. یہ مشورے دینا آسان ہوتا ہے، معصوم سی شکلیں بنا کے کہ جی مجھے موقع ملے تو میں بھی چلا جاؤں جہاد کے لیے. پاسپورٹ نکل ہے تو کہنے جی میں اتنے جا کے کیا کراں گا. اللہ نے بندے یہی تو اسی بھی کہہ رہے سا ہوں وہی گلا. ایک کہانی ہے ساروں کی. جی انجینئر صاحب ولاگز بنا رہے ہیں، تسی کیا کر رہے ہو؟ تسی ولاگز ہی بنا رہے ہو. میں نے تو ٹوئٹا گاڑی نہیں نکلوائی، میرے پاس تو موٹر بائک ہے. اور ڈاکٹر اسرار صاحب جو خلافت کی تحریک کے بانی تھے پاکستان میں، میری پیدائش سے 3 سال پہلے ان کے پاس ٹوئٹا گاڑی تھی 1974 میں.
میرے پاس آج بھی موٹر بائک ہے. اس زمانے میں شاید گنتی کے لوگ تھے جن کے پاس گاڑی ہوا کرتی تھی. تو اس طرح اگر آپ نے صرف گفتگو کر کے خلافت چلانی ہے تو ڈاکٹر سرار صاحب بھی کرتے تھے گفتگو, ماشاءاللہ میں بھی کرتا ہوں, سائل ادیم صاحب بھی کرتے ہیں, اور لوگ بھی کرتے ہیں, کرتے رہو. لیکن مجھے سنگل آؤٹ کر کے کہ جی میں لوگوں کو جہاد پہ نہیں جانے دے رہا, استغفر اللہ توبو الیہ, میں نے نہیں روکا ہوا بھائی, جاؤ ہم آپ کے ساتھ ہیں. پیچھے کچھ لوگ بھی ہونے چاہیے جو دعائے خیر کریں, ٹھیک ہے ہاں. اور خدا نہ خواستہ اگر, بلکہ خدا نہ خواستہ تو نہیں کہنا چاہیے, اگر آپ شہادت کے رتبے پہ پہنچے تو ہم غائبانہ نماز جنازہ آپ کا پڑھ سکیں. پیچھے جنازہ پڑھانے والے بھی تو ہونے چاہیے, کیونکہ مولوی تو ہم نے فواد چودھری صاحب کے خرچے پہ بھجوا دینے ہیں, جنازے تو مولویوں کے بھی مجھے ہی پڑھانے پڑنے ہیں. ہاں تو اس طرح الزام تراشی کرنا. ابھی تو مستقبل میں یہ ایک احتجاج اناؤنس کیا ہوا ہے انہوں نے, ٹی ایل پی والوں نے, 1 مئی کو وہ کہہ رہے ہیں ہم امریکن امبیسی کی طرف جائیں گے. بالکل جائیں اگر گورنمنٹ آپ کو الاؤ کرتی ہے, اور بہرحال گورنمنٹ کو الاؤ کرنا چاہیے کنٹرول انوائرمنٹ میں, بالکل قریب نہ جانے دیں, کیونکہ اعتبار بھی نہیں ہوتا نا پاکستانی قوم کا. یہ لبیک یا رسول اللہ پڑھ کے اپنے موٹر بائک پہ کبھی آگ نہیں لگائیں گے, لوگوں کے موٹر سائیکل جلا دیں گے, لوگوں کی گاڑیاں جلا دیں گے. تھوڑا دور رکھیں, ٹھیک ہے, وہ یاداشت اپنی جمع کروائیں, اجازت ہونی چاہیے. خیر وہ انتظامیہ بہتر دیکھ سکتی ہے. اور ہم اپنے اسٹوڈنٹ سے بھی کہیں گے, تمام مذہبی جماعتوں سے, پولیٹیکل جماعتوں سے, کہ جتنی بھی تنظیمیں احتجاج کر رہی ہیں, خواہ وہ ٹی ایل پی والے کریں, آپ شامل ہوں اس میں, پلے کارڈز اٹھا کے, توڑ پھوڑ نہ کریں. پی ٹی آئی کرتی ہے اس کے ساتھ شامل ہوں, نون لیگ, جماعت اسلامی, پیپلز پارٹی, جو لوگ بھی مسلمانوں کے حق میں احتجاج کے لیے آواز بلند کر رہے ہیں, آپ اس سسٹم کا حصہ بنیں, لیکن توڑ پھوڑ کا حصہ نہ بنیں. نیوز نمبر 7. کل میں بائی چانس اسی شاندار چوک سے گزر رہا تھا, المعروف مفتی چوک, تو بائی چانس میری نظر پڑی اتنے بڑے بڑے اسرائیل کے جھنڈے. بہت اچھی بات ہے, زمین پہ انہوں نے اس کو پینٹ کیا ہوا, یہاں تک تو بات درست ہے. لیکن حیران کن بات, اس کے اوپر لکھا ہوا ہے اسرائیل پر لعنت. اسرائیل لفظ اتنا بڑا سڑک کے اوپر لکھا ہوا ہے, اس کے اوپر سے موٹر بائکس گزر رہی ہیں, پیدل جوتیوں سمیت لوگ گزر رہے ہیں. اسرائیل ورڈ قرآن پاک میں درجنوں دفعہ آیا ہے, اور یہ کوئی عام لفظ نہیں ہے. اسرائیل حضرت یعقوب علیہ السلام کا لقب ہے. اسرائیل کا مطلب ہے عبداللہ, اللہ کا بندہ. اسرائیل کی ریاست سے ہمیں اختلاف ہے, اور یہ نہ سمجھیے گا کہ یہ اسرائیل کوئی اور نام ہے اور یعقوب علیہ السلام کا جو لقب اسرائیل اور ہے, سیم ہے. وہ بھی حضرت یعقوب علیہ السلام کے ماننے والے ہیں ٹیمپرڈ فارم میں, جس طرح کرسچنز عیسیٰ ابن مریم کے, اور مسلمان بھی ٹیمپرڈ فارم میں ہی رسول اللہ کو مان رہے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, رسول اللہ کی تو نہیں مان رہے. تو اسرائیل قرآن پاک میں درجنوں دفعہ آیا. سورہ بنی اسرائیل قرآن میں موجود ہے, 15واں پارہ سٹارٹ ہی اس سے ہوتا ہے. اب اس نام کی توہین کرنا اور کہنا کہ جی یہ, اور اسرائیل لکھا بھی وہ اردو میں ہے, یعنی کہ عربی رسم الخط میں, تو وہ قرآن پاک کے حروف تہجی ہیں. ہمیں تو اعلیٰ حضرت فتاوی رضویہ میں بتا رہے تھے, باپا جانی نے ویڈیوز میں بتایا, فضائل سنت میں لکھا کہ آپ ابو جہل اور کافر کا نام بھی اپنی جوتی پہ یا زمین پہ نہیں لکھ سکتے کہ قرآن کے حروف تہجی ہیں. اور یہاں پورا ایک پیغمبر کا لقب جو قرآن میں درجنوں دفعہ آیا, اسرائیل, بنی اسرائیل بھی آیا, صرف اسرائیل بھی آیا, بنو اسرائیل بھی آیا, وہ آپ نے زمین پہ لکھ دیا. ویسے تو لعنت جو ورڈ ہے یہ بھی قرآن کا ورڈ ہے, لعنت اللہ علی الکاذبین, یہ بھی نہیں آپ زمین پہ لکھ سکتے کہ اس کی بے حرمتی ہو. لیکن ہم تو اس ملک میں رہ رہے ہیں کہ جہاں ٹوائلٹس میں شیعہ کافر کے نعرے لکھے گئے. شیعہ بھی قرآن کا لفظ ہے, وَإِنَّ مِن شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ, اور بے شک نوح کے شیعہ میں ابراہیم بھی تھے. یعنی اس سے مراد وہ گروہ, یعنی ان کے گروہ سے تعلق رکھنے والے تھے, یعنی تمام انبیاء ایک ہی کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہیں. یہاں تو لوگ ٹوائلٹ میں شیعہ کافر لکھتے رہے. ابھی کوئی نیا مارکیٹ میں کوئی اعتراض آیا, مجھے کسی نے بتایا, کوئی مولوی نے کلپ بنایا کہ جی وہ انجینئر صاحب تو کہتے ہیں ٹوائلٹ میں جا کے بھی آپ دعا پڑھ سکتے ہیں سیٹ پہ بیٹھنے سے پہلے. تو اگر ٹوائلٹ کے دروازے پہ کوئی شیعہ کافر لکھ لے تو آپ کی ڈاکٹرن میں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے.
پہلی بات آپ کی ڈاکٹرن میں تو یہ توہین ہے نا، مانتے ہیں، ہزاروں ٹوائلٹس میں دیوبندیوں کے لکھا گیا. دوسری بات، یہ جو شیعہ کافر لکھا جاتا ہے نا، وہ ٹوائلٹ کی سیٹ پہ بیٹھنے سے پہلے نہیں لکھا جاتا، سیٹ پہ بیٹھ کے سامنے والی دیوار پہ لکھ رہے ہوتے ہیں. لو سامو، کپڑے بھی اتارے ہوتے تھے تمہارے علماء کرام نے جب وہ لکھتے تھے. ظاہر ہے وہ لکھنے کا وقت تو وہی ہوتا ہے نا. چھوٹے چھوٹے ٹوائلٹس ہوتے ہیں مساجد کے، کوئی بڑے ہوتے ہیں، مشکل سے آپ دروازہ کھولتے ہیں اور آگے سیٹ ہوتی ہے، اس سیٹ پہ بیٹھ کے اور کوئی کام نہیں، وہ نکال کے لکھنا شروع کر دیتے تھے. تو میری ڈاکٹرن میں بھی اور آپ کی ڈاکٹرن میں بھی وہ سیٹ پہ بیٹھ کے لکھ رہے ہوتے تھے. اب اس کی میم بنے گی نا مولوی کی، پھر وہ کہیں گے یار ہماری میمز بنتی ہیں. اللہ تو بندے، میں تمہیں دسیا ہے کہ تواڈے مولویاں دی، تواڈے وڈیاں دی، بلکہ بنو امیہ دی عقل جتے ختم ہوتی ہے نا، بلکہ بنو امیہ کی چلاکیاں جہاں ختم ہوتی ہیں وہاں سے ہماری عقل سٹارٹ ہوتی ہے. میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تے شاہی کوئی نہیں. مزہ ہے. ہاں، تو شیعہ کافر لکھنا یہ کون سی اسلام کی خدمت ہو رہی ہے؟ آج تک لکھا ہوا ہے. یہ تو اب تھوڑا اسٹیبلشمنٹ کا ڈنڈا ان کے اوپر آیا تو تھوڑا انہوں نے حیا کرنی شروع کیا ہے. پرانے مسجدوں میں ابھی تک اس طریقے سے چل رہا ہے. ہاں کوئی پینٹ ہو جائے تو وہ مٹ جائے، لادہ بات ہے، ادروائز انہوں نے کوئی کسر چھوڑی نہیں ہوئی تھی.